बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपसे बात करते हैं जो सोशल मीडिया में रिपोर्ट्स आ रही हैं और कुछ मीडिया में भी उसके बारे में ज़िक्र हुआ है कि अफ़गानिस्तान के जो नायब वज़ीर दाखिला है या हमारी इस्तिलाह में वज़ीर मुमलिकत है सदर इब्राहीम, वो भारत गए हैं, हिंदुस्तान गए हैं। और कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में जिसमें BBC भी शामिल है, कुछ इंडियन मीडिया भी शामिल है और कुछ सोशल मीडिया पे जो पोस्टें हुई हैं कि वो खुफिया दौरे पर गए हैं, उससे मुतालिक बात करेंगे। अब सवाल सबसे पहले ये करते हैं कि क्या वाकई सदर इब्राहीम जो कि तालिबान में एक बड़ी मज़बूत और अहम शख्सियत है, वो वाकई भारत गए हैं, खुफिया गए हैं और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो मौजूदा कशीदगी है उस दौरान गए हैं? तो सवाल का जवाब जो मैंने मालूमात हासिल की है कि हाँ, वो भारत गए हैं। कब गए हैं? जो मेरी मालूमात है, जो हमने हासिल की है काबिल एतमाद ज़राए से, वो गए हैं 3 मई को। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त वो भारत में मौजूद हैं। हमने कुछ जो भारत में सहाफ़ी हैं और जिससे एक सहाफ़ती रब्ता होता है कभी कभी, उन्होंने भी इसकी तस्दीक की है कि वो हिंदुस्तान गए हैं और पहलगाम हमले के तकरीबन कोई 10 दिन बाद यानी 3 मई को वो भारत गए हैं और उनका ये कहना है कि वो इलाज के लिए भारत गए हैं। मैंने जो एक सहाफ़ी की जो ज़िम्मेदारी होती है कि अफ़गानिस्तान से या उनकी वजारत से मालूमात की जाए कि ये ख़बर दुरुस्त है या नहीं है, तो मैंने जो अफ़गानिस्तान हुकूमत के मरकज़ी तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब, उसको मैसेज किया। उसका इस वक्त तक जवाब नहीं आया। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैंने तकरीबन कई घंटे इंतज़ार किया, जवाब नहीं आया। फिर जो वज़ारत दाखिला है अफ़गानिस्तान की, उनके जो वज़ारत दाखिला के तर्जुमान हैं मुफ्ती अब्दुल मतीन काने, उनको भी मैंने मैसेज किया था। उन्होंने भी अभी तक जवाब नहीं दिया और दोनों ने यानी तरदीद भी नहीं की जो रिपोर्ट्स आई है। मैंने उससे मुतालिक उनसे सवाल किया था। तो बहरहाल हमने ज़िम्मेदारी अपनी अदा की है, लेकिन उनका जवाब नहीं आया। अब कुछ इंडियन जो अखबारात हैं, जिसमें एक संडे गार्डियन के नाम से भी एक अखबार है और जिसके बारे में ख़ुद कई जो भारतीय सहाफ़ी है उनका कहना है कि वो जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनके करीब समझा जाता है। सबसे पहले उसने रिपोर्ट दी, फिर उसके बाद कुछ सोशल मीडिया पे ये रिपोर्ट्स आई है कि वो वहाँ गए हैं, लेकिन बात इलाज की हो रही थी। और देखें, ये हर इंसान का हक़ है कि जहाँ पर वो समझता है कि उनका इलाज हो सकता है तो वो इलाज के लिए चले जाते हैं। पाकिस्तान भी लोग आते हैं, भारत भी जाते हैं, दीगर ममालिक भी जाते हैं, पाकिस्तानी भी। बल्कि जब ये पाकिस्तान और भारत का सिलसिला शुरू हुआ तो कुछ बच्चे जो इलाज के लिए गए थे पाकिस्तानी, उनको फिर इलाज के बग़ैर वहाँ से उनको निकाला गया, वो वापस आ गए थे। तो ये सिलसिला चलता रहता है। तो बहरहाल ये दूसरी बात यह है कि ये जो ख़बरें आई है ये ऐसे मौके पे आई है कि कल हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारिजा ने अपने एक्स जो उसके सोशल मीडिया अकाउंट है उस पर लिखा कि उनकी बातचीत हुई है अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर ख़ारिजा है अमीर ख़ान मुत्तकी के साथ, और उसमें दोनों ने फिर अफ़गान वज़ारत ख़ारिजा का बयान भी जारी हुआ है और दोनों के बयानात आपने पढ़े होंगे। हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारिजा का मौक़िफ़ था कि उनकी जो टेलीफोनी रब्ता था और बातचीत थी वो बड़ी उनकी नज़र में कामयाब थी। और फिर अफ़गान वज़ारत ख़ारिजा का बयान भी, उसमें भी हिंदुस्तान को एक अहम इस खित्ते का मुल्क करार देते हुए उनके साथ ताल्लुकात मज़ीद बढ़ाने की बात की है। आज वज़ारत ख़ारिजा इस्लामाबाद में ब्रीफिंग थी और मैंने सवाल किया था उससे कि पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है जो इब्राहीम सदर का दौरे हिंदुस्तान है और जो रब्ता हुआ है अफ़गानिस्तान और भारत के वज़ीर ख़ारिजा का। तो शफ़क़त अली ख़ान साहब जो तर्जुमान पाकिस्तान वज़ारत ख़ारिजा के, उसने कहा कि 2 ममालिक के आपस में राब्तों पे पाकिस्तान ना कोई इतराज़ कर सकता है, ना पाकिस्तान उस पर इतराज़ करता है। 2 आज़ाद ख़ुद मुख्तार ममालिक हैं, वो राब्ते भी कर सकते हैं, वो दौरे भी हो सकते हैं। ताहम उन्होंने मुख्तसर सा कहा कि पाकिस्तान ये नहीं चाहेगा कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात को
کسی اور ملک کے یعنی پاکستان کے خلاف استعمال. یہ مختصر سا انہوں نے جواب کے آخر میں وہ کیا. تو پاکستان کا یہ موقف ہے کہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے ہندوستان افغانستان کے رابطوں کے دوروں کو, اور میرے خیال میں یہ پالیسی ہر ملک کی ہے اور یہی پالیسی ہونی بھی چاہیے. کبھی کبھی پاکستان میں ایک حساسیت پیدا ہو جاتی ہے کہ کوئی ہندوستان سے کابل آیا ہے, کابل سے کوئی وہاں گیا ہے, تو یہاں پر تشویش ہوتی ہے. میرے خیال میں اس میں تشویش کی کوئی بات نہیں ہے. ہمیں کچھ چیزوں کو یعنی ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ تعلقات بین الاقوامی تعلقات ہے, اور اگر ہم کہتے ہیں کہ دونوں ممالک کو یہ اختیار ہے تو پھر میرے خیال میں ہمیں تشویش نہیں کرنی چاہیے. ویسے بھی ہندوستان اور طالبان حکومت کے رابطے تو بڑے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے جو افغان وزیر خارجہ ہے انہوں نے متحدہ عرب امارات میں ہندوستان کے جو فارن سیکرٹری ہے ان سے ملاقات کی تھی, اور وہ پبلک ہوا ہے. کچھ رابطے ہوتے ہیں ہندوستان کے اور طالبان کے, بالکل آنا جانا اس سے پہلے بھی رہا ہے, اور لیکن پبلکلی وہ یعنی ہائی لیول پہ تھا. باقی تو جب معاہدہ قطر میں سائن ہوا تھا تو 2020 میں, تو اس وقت بھی کچھ رابطے جو وہاں پر قطر میں ہندوستان کے سفیر ہے اور پھر جو پولیٹیکل آفس میں جو ایک رکن تھے خیر عباس تانکزئی, ان سے ان کی ملاقاتیں وہاں پر ہوتی رہی. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب ماسکو فارمیٹ مذاکرات شروع ہوئے تھے 2018 میں, اس کی ایک بڑی میٹنگ ہوئی تھی جس میں طالبان بھی گئے تھے قطر سے, اور اس میں کچھ ممالک شریک تھے جس میں بھارت بھی تھا, پاکستان بھی اس میں تھا. تو اس وقت بھی بھارت اور ایک لحاظ سے طالبان کے ساتھ ان کے رابطے شروع ہو گئے تھے. اور پھر جے پی سنگھ جو کہ اب تو نہیں ہیں, جو ایک افغانستان کے لیے ہندوستان کے ایک وہ تھے نمائندہ کے خصوصی یا ڈیسک کے جو انچارج پاکستان, ایران اور افغانستان تھا, تو وہ بار بار کابل جاتا تھا. اور گزشتہ سال وہ گئے تھے, وزیر جو افغانستان کے دفاع ہے مولا یعقوب کے ساتھ ملے تھے, امیر خان متقی وزیر خارجہ کے ساتھ ملے تھے, اور وہ پبلکلی اس کی تصاویر بھی وہ اسکرین پہ بھی آپ کو آئیں گی, تو وہ ملاقاتیں ہوئی تھی. تو بہرحال آنا جانا لگا رہتا ہے, اور اس میں میرے خیال میں آزاد ممالک, اور بلکہ ہم نے یہ بھی سنا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2023 میں انڈیا میں نیو دہلی میں افغانستان کا سفارت خانہ بند ہوا تھا, اس وقت جو ایک سفیر تھے اس وقت انہوں نے کہا تھا, جو فرید مامنزئی تھے, کہ ان کے بقول بھارتی حکومت نے 2 مہینے تک ان کو انتظار کروایا, ان کو ویزے نہیں لگوائے, تو وہ پھر سفارت خانہ بند کر کے چلے گئے تھے. پھر ممبئی کے جو قونصلیٹ ہے وہ بھارت نے طالبان کا ایک وہاں پر نامزد نمائندہ تھا, ان کے حوالے کیا گیا تھا. تو ایک رابطے تو بڑے ہیں, اور رابطے ظاہر بات ہے, میں جس طرح میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ان کی اپنی وہ ہے مرضی ہے. لیکن اور ہم نے یہ بھی سنا تھا کہ بھارت کے لیے جو ایک ناظم الامور مطلب ایک نامزد طالبان حکومت نے کیا تھا, ایک نام آیا تھا عبدالقہار بلخی کا, جو اس وقت ترجمان ہے افغان وزارت خارجہ کا, لیکن ہندوستان نے اس وقت تک اس کو تسلیم نہیں کیا. ہم نے سنا ہے, اس کی سرکاری وہ ہمارے پاس نہیں ہے, لیکن ہم نے مختلف ذرائع سے سنا تھا. اور پھر یہ بھی ایک موقع پایا تھا کہ جو قطر میں اس وقت طالبان کے سفیر ہیں سہیل شاہین, اس کے بیٹے کا نام شاہد ابراہیم ہے, ان کو بھی نامزد کیا گیا تھا ایک سٹیج پہ کہ وہ بھی ناظم الامور ہو سکتے ہیں ہندوستان میں. لیکن ہندوستان نے اس وقت تک یہ تسلیم نہیں کیا ان کو قبول کرنے کا. تسلیم کرنے کا تو الگ معاملہ ہے. تو بہرحال یہ ہے. اب آخر میں یہ کہتا ہوں کہ میں 2-3 مرتبہ کہا بھی, بار بار اچھا بھی نہیں لگتا. ممالک آزاد ہیں, لیکن کبھی کبھی جس طرح صدر ابراہیم کا وہاں جانا ہے, گو کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ وہ علاج کے لیے گئے ہیں, لیکن جو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کشیدگی ہے اور ابھی تک موجود ہے, فائرنگ کا سلسلہ, میزائل ڈرون کا تو ختم ہوا ہے, ابھی سیز فائر ہے. ایسے وقت میں ممکن ہے کہ کچھ لوگوں میں خدشات ہوں, لیکن میرے خیال میں خدشات بالکل بھی نہیں ہونے چاہیے. اور ہر ملک کو حق ہے کہ وہ کس طریقے سے اپنے فورن پالیسی کی بنیاد پہ دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات بڑھاتے ہیں, اپنے لیے اسپیس پیدا کرتے ہیں یا اپنے لیے اسپیس کم کرتے ہیں. یہ ہر ملک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر بیلنس پالیسی میں یہ بھی ہر حکومت کا حق ہے, لیکن اگر متوازن پالیسی ہو تو میرے خیال میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے, اور اگر نہ ہو تو کبھی کبھی خدشات پھر بڑھتے ہیں. اللہ حافظ.